मुल्क के अंदर और बाहर इस्तिस्ना हासिल है, कहते हैं एतजाज अहसन। फिर ड्रोन हमले, लेकिन किसकी इजाजत से? अमरीकी अखबार कहता है कि पाकिस्तानी हुकूमत की इजाजत से दोबारा ड्रोन हमले शुरू हो गए। और फैसलाबाद इंडस्ट्री को बंद हुए 28 रोज गुजर गए, कोई पुरसाने हाल नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज वॉच। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाकयात और दिन भर की अहम खबरों पर तज्जियात शामिल करते हैं। अब से कुछ ही देर पहले वजीर आजम जनाब यूसुफ रजा गिलानी के वकील बैरिस्टर एतजाज अहसन ने दुनिया न्यूज के प्रोग्राम पॉलिसी मैटर्स में खुसूसी गुफ्तगू की। इस खुसूसी गुफ्तगू के दौरान वो कहते हैं कि सदर आसिफ अली जरदारी को मुल्क के अंदर और मुल्क से बाहर मुकम्मल इस्तिस्ना हासिल है। इसके साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि वजीर आजम का केस वो बतौर पेशावर वकील लड़ रहे हैं। सदर को आईन और जनीवा कन्वेंशन के तहत इस्तिस्ना हासिल है। पार्टी को वो कह चुके हैं कि खत लिखने में कोई हर्ज नहीं। इसके साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि अगर खत लिख भी दिया जाए तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि सदर को इस्तिस्ना हासिल है। बैरिस्टर एतजाज अहसन का यह भी कहना था कि वजीर आजम सुप्रीम कोर्ट अपने साथ जुलूस लेकर नहीं जाएंगे। वो ये कहते हैं कि खत न लिखना तौहीन अदालत है, इस पर वो बात करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ अहम तरीन बात वो ये भी करते हैं कि तौहीन अदालत यानी खत न लिखने में तौहीन अदालत का जो शो कॉज वजीर आजम को जारी हुआ है, ये भी मुनासिब नहीं है। इस पर माहिर कानून और माहिर आइन और कानून और मुख्तलिफ लोग क्या कहते हैं? क्या एतजाज अहसन ने जो नुक्ता उठाया है वो किस हद तक दुरुस्त है कि तौहीन अदालत केस नहीं बनता? वजीर आजम के हवाले से, यानी वजीर आजम को जो सुप्रीम कोर्ट ने शो कॉज जारी किया है, आज इस इंटरव्यू से पहले उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कुछ ये बात भी कही थी। लेकिन अब इसका जवाब क्या है और किस तरह की हिकमत अमली अपनाई जाएगी? क्या पाकिस्तान में किसी किस्म का कोई आईनी बहरान पैदा होने जा रहा है? यह है वो अहम तरीन सवाल जो हम पूछेंगे। हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है पाकिस्तान के मुमताज माहिर कानून जनाब आबिद हसन मंटो ने। बहुत बहुत शुक्रिया मंटो साहब, आपने हमें ज्वाइन किया इस गुफ्तगू में। मंटो साहब, सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि एतजाज अहसन साहब कहते हैं कि जो वजीर आजम साहब को तौहीन अदालत दिया गया है वो NRO अमल दरामद केस में, ये तौहीन अदालत केस नहीं बनता। नहीं, देखिए, बात यह है कि एक वकील की हैसियत से मैं एक मुसद्दका वकील की बात कर रहा हूँ। मैं एक ऐसे वकील की बात नहीं कर रहा जिसकी वकालत की बुनियाद सिर्फ कॉन्फ्रंटेशन पर या झगड़े पर है। मैं एक वकील की बात कर रहा हूँ। वकील का काम है कानूनी सवालात उठाना। वो ये भी कहेगा कि इस्तिस्ना हासिल है, वो ये भी कहेगा कि इस नोटिस में कुछ खराबी है। तो इससे तो कोई फर्क नहीं पड़ता ना। ये अदालतों में का कारोबार है ना। ये अदालतों में जब से अदालतें बनी हैं और जब से वकालत का महकमा खुला है और पेशा जारी हुआ है, यही काम हम लोग करते हैं। तो इसलिए इससे तो कोई हिरासा होने की बात नहीं है कि उन्होंने ये कह दिया तो भाई वो कुछ बहस करेंगे, अदालत उस पर फैसला देगी। मगर मुझे यकीन है कि एतजाज अहसन साहब बाहर निकल के ये नहीं कहेंगे कि मैं नहीं ये फैसला मानता। वो ये कहेंगे कि मुझे इस फैसले पर एतराज है मगर मैं फैसले का पाबंद हूँ, इसी किस्म का बयान देंगे। तो ये बातें जो हैं आपको समझनी चाहिए कि सिर्फ अदालतों में जाना, अदालत में मुकदमे का चलना, जजों का कोई बयान देना और अदालत में वकील का कोई स्टैंड लेना या पार्टी का स्टैंड लेना, उससे कोई बहरान पैदा नहीं होता। ये तो कारोबार जिंदगी है। और ये हमारे जैसे मुल्कों के अंदर जहां अभी हमें जमहूरियत का सबक जो है पूरी तरह हमने पढ़ा नहीं है, हमें समझ भी नहीं है कि जमहूरियत क्या है। हम वक्त ये बहस करते रहते हैं कि कौन सुप्रीम है, कौन बड़ा है। यहाँ कोई बड़ा नहीं है भाई, आइन बड़ा है और उसके मातहत तमाम इदारे काम करते हैं। हमें आज तक ये समझ नहीं आई है कि हमारी फौज जो है वो सरकारी मुलाजमीन का एक जत्था है और वो उसका काम कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा हुआ है कि क्या करना है। वो उस किस्म का इदारा नहीं है जिस तरह सुप्रीम कोर्ट है या जिस तरह इंतजामिया है। ये इदारे जो सुप्रीम कोर्ट, इंतजामिया और लेजिस्लेचर है या कानून साज इदारे हैं, ये बुनियादी इदारे हैं, ये रियासत को तश्कील करते हैं, ये जमहूरियत के इदारे हैं। बाकी सब इनके मातहत हैं और ये तीनों इदारे एक वक्त में जमहूरियत का स्ट्रक्चर जो है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का उसको कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। इनमें से एक गिर जाए तो जमहूरियत टूट जाती है। अच्छा मंटो साहब, सुप्रीम कोर्ट का तो फैसला है कि खत लिखे हुकूमत,
اب بہت سے ایسے فیصلے عدالتوں سے ہوتے ہیں کہ جو ظاہر ہے کہ عوامی خواہشات کے مطابق نہیں ہوتے، لیکن عدالت کا فیصلہ ہوتا ہے، اس کا احترام لازمی ہوتا ہے اور اس پر عمل درآمد کرنا ہوتا ہے۔ آپ کے خیال میں اب حکومت کو کرنا کیا چاہیے؟ کیونکہ اعتزاز صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ خط لکھنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ نہیں، ان کو خط لکھنا چاہیے، میرا مطلب ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے نا۔ ہم نے دیکھیے پاکستان کے اندر ایسے فیصلے کیے گئے جن سے پاکستان کے عوام بھی، پولیٹیکل پارٹیاں بھی، اور آہستہ آہستہ بے شمار دوسرے لوگ بھی جو کہ ان فیصلوں سے متاثر ہوتے تھے وہ ناخوش تھے۔ نظریہ ضرورت کا فیصلہ وہ 1951، 52، 53، 54 میں عدالت میں سپریم کورٹ نے منیر صاحب کے فیصلوں کے نتیجے میں کر دیا، اور وہ ان کو ہم کہتے رہے کہ یہ غلط ہیں باہر، لیکن ان کے پابند رہے، اور اس پابندی کا نتیجہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے کوئی بحران پیدا نہیں کیا۔ بحران جو بھی پیدا ہوا وہ اس فیصلے کے نتیجے میں اگر کوئی صورت حالات پیدا ہوئی تو اس سے پیدا ہوا ہوگا، لیکن بالآخر اس فیصلے کو کالعدم کر دیا گیا اور کہا گیا کہ کوئی نظریہ ضرورت نہیں ہوتا، آئین جو ہے وہ اس کے اوپر عمل ہوتا ہے، نظریہ ضرورت کسی قسم کا قانون نہیں ہے۔ تو یہ باتیں تو روز ہوتی ہیں نا بھائی، یہ ہمارے ملک کی تاریخ نہیں ہے، دنیا کے دوسرے ملکوں کی تاریخ بھی اس وقت ہے۔ ابھی آپ کے سامنے فلپائنز کے اندر انہوں نے اپنے بنائے ہوئے چیف جسٹس کو ایک مقدمے کے اندر ان کو طلب کر لیا ہے جس میں ان کے اوپر کرپشن کا چارج بھی موجود ہے، لیکن اس سے نہ تو فلپین کی حکومت گر رہی ہے، نہ فلپین کی عدالت گر رہی ہے، نہ مارشل لا لگ رہا ہے۔ اچھا منٹو صاحب، اس ساری صورتحال میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ چلیں وزیر اعظم نے تو یہ فیصلہ کیا کہ وہ کل جائیں گے، اعتزاز احسن صاحب ان کے وکیل کی حیثیت سے کل سپریم کورٹ میں پیش ہوں گے، اور وزیر اعظم صاحب بھی جائیں گے، خود پیش ہوں گے، لیکن اس دوران ہم نے دیکھا کہ کچھ مشیر ایسے ہیں جنہوں نے شاید یا کچھ وکلاء ایسے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو ایسے مشورے دے رہے ہیں کہ جس سے یا ایسے بیانات دے رہے ہیں، سپریم کورٹ کا فیصلہ آتا ہے، کبھی وہ شعر پڑھ دیتے ہیں، کبھی وہ لطیفہ پڑھ دیتے ہیں، اس سے بھی ظاہر ہے کہ ماحول میں تلخی آ رہی ہے، جس کی وجہ سے ایک لائسنس بھی عارضی طور پر معطل ہوا ہے۔ ہاں، وہ تلخیاں پیدا ہو چکی ہیں نا، ان تلخیوں کے نتیجے کے طور پر کئی چیزیں ہو رہی ہیں، اور وہ جن کا لائسنس سسپینڈ ہوا ہے، اس مرتبہ انہوں نے لائسنس سسپینڈ ہونے کے بعد کوئی بیان نہیں دیا۔ اس لیے گزارش یہ ہے کہ جو کل باہر نکل کے پریس کو ایڈریس کرتے تھے اور تصدیق کا لہجہ اختیار کرتے تھے، انہوں نے آج اپنے لائسنس کے کینسل ہونے، سسپینڈ ہونے کے بارے میں کوئی بیان نہیں جاری کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں جو ہیں آہستہ آہستہ نارملائز ہوں گی نا، کہ اگر آپ ایک خاص رویہ اختیار کرتے ہیں تو اس کا نتیجہ ایک خاص نکلے گا، اور اگر آپ بہتر رویہ اختیار کریں گے تو نتیجے بہتر ہو جائیں گے۔ جتنی دیر سے بھی کسی کو سمجھ آ جائے اتنا ہی بہتر ہے۔ ٹھیک ہے منٹو صاحب، یہ جو کل اب وزیر اعظم پیش ہو رہے ہیں، اعتزاز احسن بحیثیت وکیل ان کے پیش ہو رہے ہیں، اس سے جو موجودہ ایک بحران کسی کیفیت پیدا ہوئی ہے، کیا اس بحران کو ختم کرنے میں مدد ملے گی؟ یہ ہم آپ سے پوچھیں گے، لیکن ایک بریک کا وقت ہو گیا، ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری ہے۔ پروگرام نیوز واچ میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ بات کر رہے ہیں ہم ممتاز ماہر قانون جناب عابد حسن منٹو سے۔ منٹو صاحب، کیا ہم کسی آئینی بحران کی جانب بڑھ رہے ہیں؟ اگر یہ سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہوتا، ظاہر ہے کہ قانون اور انصاف کی عملداری بھی قائم نہیں ہوتی، اور یہ جو اب فیصلہ کیا ہے، ظاہر ہے وزیر اعظم کو تو طلب کر لیا گیا ہے، کل کی صورتحال سے آپ کو لگتا ہے کہ وزیر اعظم جب پیش ہو رہے ہیں، اعتزاز احسن ان کے وکیل ہیں، اس صورتحال میں کچھ بہتری آنے کی توقع ہے؟ میرا خیال ہے بہت سارا تو تصویر کشی کی گئی ہے، لیکن ماضی میں جو بحران نظر آتا تھا وہ آہستہ آہستہ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ کسی منطقی نتیجے کی طرف جا رہا ہے۔ یعنی یہ کہ کل تک جو لوگ یہ کہتے تھے کہ ہمیں یہ حکم قابل قبول نہیں ہے اور ہم اس کے اوپر عمل نہیں کریں گے، اب ان کے رویوں میں یہ تبدیلی ہوئی ہے کہ انہوں نے اپنا ایک ایسا وکیل مقرر کیا ہے جو یہ کہتا ہے کہ میں خط لکھوں گا، یا خط لکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، یا خط لکھنا چاہیے، یہ اس پہلے دن سے اس وکیل کا موقف ہے۔ تو یہ تبدیلی ہے نا، ایک رویے کے اندر تبدیلی ہے، اور جب سپریم کورٹ نے نوٹس دے دیا تو پرائم منسٹر نے کہا کہ میں عدالت میں حاضر بھی ہو جاؤں گا۔ تو یہ آہستہ آہستہ اس بات کا احساس ہو رہا ہے کہ یہ کشمکش زیادہ دنوں تک آپ جاری نہیں رکھ سکتے،
اور کشمکش کو جاری رکھنے کا مطلب جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے ہی پاؤں پر کلہاڑی مار رہے ہیں اور اپنے سسٹم کو ڈسٹرب کر رہے ہیں اور اس کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ دیر سے اگرچہ یہ بات محسوس ہو رہی ہے لیکن یہ اب آہستہ آہستہ سمجھ میں آنے لگی ہے یہ بات. تو مجھے امید ہے کہ جس چیز کو عام طور پر اب کہا جاتا ہے کہ بحران موجود ہے وہ ختم ہوگا اور چیزیں جو ہیں وہ نسبتاً بہتر طریقے سے ریزالو ہو جائیں گی. بہت بہت شکریہ عابد حسن منٹو صاحب آپ کا. عابد حسن منٹو کا کہنا تھا کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ جلد از جلد اس بحران کو ختم کرنے کی کوشش کرے کیونکہ اسی میں ہی بہتری ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں پر عمل درآمد کر کے ہی ظاہر ہے کہ ملک میں صحیح حکمرانی کا جائز حکمرانی کا خات دیکھا جا سکتا ہے. دوسری خبر کی طرف ہم جائیں گے. امریکی محکمہ خارجہ نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ گزشتہ ہفتے مارک گراسمین خطے کے دورے پر تھے. انہوں نے کابل کا دورہ کیا, اس کے ساتھ ساتھ انقرہ کا دورہ کیا. وہ سعودی عرب بھی گئے اور وہ کابل کے دورے کے بعد پاکستان بھی جانا چاہتے تھے لیکن پاکستانی حکام نے انہیں پاکستان کے دورے کی اجازت نہیں دی. امریکی محکمہ خارجہ کہتا ہے کہ پاکستانی حکام کا یہ موقف تھا کہ یہ وقت موزون نہیں ہے کسی بھی قسم کے دورے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی اطلاعات آئی ہیں, اب بعض جو امریکی اخبارات ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہلری کلنٹن نے پاکستان کی وزیر خارجہ ہنا ربانی گھر سے بات کی تھی ڈرون حملوں کے حوالے سے, لہٰذا پاکستان کی وزیر خارجہ نے ڈرون حملوں کے حوالے سے تو منع کر دیا تھا. لیکن اب ایک اور امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان کے خلاف پاکستان کے قبائلی علاقوں میں ایک بار پھر ڈرون حملے شروع کر دیے گئے ہیں. اس ماہ میں 3 ڈرون حملے ہو چکے ہیں اور ایسا پاکستان کی حکومت کی اجازت سے ہی کیا گیا ہے. کیا واقعی پاکستان کی حکومت کی اجازت سے کیا گیا ہے ایک ایسے وقت میں کہ جب پاکستان نے پہلے ہی سے نیٹو کی سپلائی معطل کر رکھی ہے؟ سلالہ چیک پوسٹ پر حملے کے بعد کون اس کی اجازت دے سکتا ہے اور کس طرف پھر حالات جائیں گے؟ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے پشاور سے پاکستان کے افغانستان میں سابق دفاعی اتاشی جناب بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمد سعد نے. بہت شکریہ بریگیڈیئر صاحب, آپ نے ہمیں اس گفتگو میں جوائن کیا. سب سے پہلے تو آپ یہ فرمائیے گا کہ گراسمین آپ کے خیال میں ان کے دورے کا کیا مقصد ہو سکتا تھا؟ انہوں نے دورہ تو کیا ہے لیکن پاکستانی حکام نے ان کو اجازت نہیں دی ہے. آپ کے خیال میں پاکستان کی طرف سے یہ ایک راست اقدام اٹھایا گیا ہے؟ امریکی وزارت خارجہ نے کر دی ہے کہ پاکستان نے اجازت نہیں دی اسلام آباد کے دورے کی مسٹر گراسمین کو, اور پاکستان کا یہ اقدام جو ہے یہ قابل فہم بھی ہے اور جائز بھی ہے کیونکہ ہمیں امریکہ کو یہ باور تو کرانا تھا کہ ہم یا اتحادی ہیں یا دشمن ہیں, اور جس طرح ہماری فوجوں پہ حملہ کیا گیا تھا اسے تو یہ ظاہر ہوتا تھا کہ ہم ایک دشمن ملک کی حیثیت سے یہاں پر ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور خیال بھی ہمیں رکھنا چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ ہمارا اس وقت جو اندرونی کشمکش چل رہی ہے عدلیہ کے درمیان اور جو وزیر اعظم اور سیاسی قیادت ہیں جو انہوں نے فوج کے ساتھ محاذرائی کا ایک محاذ کھول رکھا ہے اور فوج کے سربراہ کے اوپر اور ISI کے سربراہ کے اوپر بڑے سنگین قسم کے الزامات لگائے ہیں جو ناقابل فہم ہے, کچھ سمجھ نہیں آتی کیوں کر رہے ہیں یہ. لیکن بہرحال یہ اندرونی کشمکش چل رہی ہے جس سے ہمیں نقصان ہو سکتا ہے, اور جو ہم نے یہ پوزیشن اختیار کی ہے ہمیں یہ دیکھنا چاہیے تھا کہ ہمیں کہاں تک اس کے فائدے ہوں گے اور کس کے بعد لا آف ڈیمینشنگ ریٹرنز آ جائے گا, کیونکہ اس وقت افغانستان کی صورتحال بڑی ایک نازک مرحلے پہ ہے. طالبان جو ہے وہ قطر میں ایک دفتر کھول رہے ہیں اور امریکہ کے ساتھ مذاکرات کے ان کے اشارے بھی بڑے مثبت قسم کے مل رہے ہیں. تو میرے خیال میں اس وقت امریکہ کے ساتھ بالکل روابط بند کرنا جو ہے بالکل یہ ہمارے مفاد میں میرے خیال میں نہیں ہے. جو قطر میں ہو رہا ہے ایسے نہ ہو کہ جو قطر میں اگر تصفیے کی طرف وہ چلتے ہیں تو اس میں ہمیں کوئی نقصان نہ ہو جائے, اور ہمیں اگر میز کے اوپر نہیں بیٹھنا چاہیے لیکن پھر بھی ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ قطر میں کیا ہو رہا ہے اور افغانستان کے آئندہ مستقبل کے لیے کیا پروگرام بنائے جا رہے ہیں. تو میرے خیال میں اس وقت روابط کھولنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, اور امریکہ کے ساتھ جو قطر میں بات چیت ہو رہی ہے اس میں ہمیں ایک ایسے فریق کے حیثیت سے ہونا چاہیے جو لوپ میں رکھا جائے اور اس کو تمام جو معاملات ہیں اسے باخبر رکھا جائے. ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب, یہ جو ڈرون حملے دوبارہ سے شروع ہو گئے ہیں اور ایک امریکی اخبار دعویٰ بھی کر رہا ہے کہ یہ پاکستانی حکومت کی اجازت سے ہو رہے ہیں, اس پر ہم بات کریں گے آپ سے, لیکن ایک بریک کا وقت ہو گیا. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آپ سے گفتگو جاری رکھتے ہیں.
प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। बात हम कर रहे थे ब्रेक से पहले ब्रिगेडियर रिटायर्ड मोहम्मद साद से पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात, और एक बार फिर ड्रोन हमलों का सिलसिला जो शुरू हो चुका है। ब्रिगेडियर साहब, ये फरमाइएगा कि एक जो अमेरिकी अखबार है वॉशिंगटन पोस्ट, वो ये लिख रहा है कि पाकिस्तानी हुकूमत की इजाज़त से एक बार फिर ये ड्रोन हमले शुरू हो गए हैं। पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने भी इस पर बड़ा सख्त रद्द अमल जाहिर किया था, क्योंकि अफगानिस्तान से भी कहा गया था कि अगर अमेरिका ये सोच रहा था कि अगर बगराम बेस को इस्तेमाल किया जाएगा, तो पाकिस्तान की अस्करी क़यादत ने अफगानिस्तान से कहा था कि ये कंसिडर किया जाएगा कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। अब आपकी समझ में आता है कि अगर ये इजाज़त किसी ने दी है तो ये किसने दी है? मेरे ख्याल में सबसे पहले तो अगर ड्रोन हमलों की अफादियत हम देख लें तो ये इसका जो टेक्टिकल फ़ायदा तो है, लेकिन स्ट्रेटिजिकली ये बहुत नुकसानदेह है। ना अमरीकी मफादात में है, ना ये पाकिस्तान के मफाद में है, ना ये इस इलाके के मफाद में है। बहरहाल ये जैसे एक तनावर दरख्त है, उसको अगर आपने गिराना है तो उसकी आप जड़ों के ऊपर जाते हैं, ना कि आप उसकी शाख तराशी शुरू कर देते हैं। तो इससे कोई जंग के ऊपर कोई खातिर ख्वाफ असर तो हो नहीं रहा है, लेकिन फिर भी अमेरिका ये कर रहा है। और मेरे ख्याल में अगर आप देखें तो पाकिस्तान ने रद्द-ए-अमल उस वक्त जाहिर किया है जब हमारे फौजियों को या सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया गया है। ड्रोन हमले पहले भी हो रहे थे, उसके ऊपर मेरे ख्याल में कुछ ना कुछ एहतजाज तो होता था, लेकिन कोई ऐसे रद्द-ए-अमल इतना शदीद नहीं जाहिर किया जाता था। और अगर आप विकीलीक्स भी देखें तो मेरे ख्याल में जनरल मुशर्रफ के वक्त के ऊपर इनको कुछ ना कुछ इनकी इसके ऊपर मुफाहमत थी कि कैसे ये हमले किए जाएं, और अगर इसको अब आम लोगों को ना निशाना बनाया जाए तो उसकी कुछ ना कुछ इजाज़त थी। लेकिन मेरे ख्याल में अभी कोई उनको इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी, और उन्होंने हमारे अंदरूनी हालात का जो फ़ायदा उठाया है। 2 महीने तो उन्होंने बंद रखे, लेकिन अभी जो अंदरूनी तौर पर हम कमज़ोर हो गए हैं और मुख्तलिफ इदारों में जो महाज़ाराई शुरू हो गई है, तो हमारा एक यूनाइटेड फ्रंट तो है नहीं इस वक्त के हम मुतहिद होकर अमेरिका के साथ बातचीत कर सकें। इस वक्त मेरे ख्याल में फौजी क़यादत और जो सिविलियन क़यादत है वो तो एक दूसरे के साथ बात करने के लिए भी तैयार नहीं है, और एक दूसरे के ऊपर बड़े संगीन इल्ज़ामात लगे हैं, बड़े सख्त किस्म के बयानात आए हैं। दूसरी अदलिया का जो मसला है उसने हुकूमत को अदम इस्तेहकाम का शिकार किया हुआ है। तो मेरे ख्याल में अमेरिका ने इस वक्त जो है वो इस कमज़ोरी का फ़ायदा उठाया हुआ है, और वो उन्होंने ड्रोन हमले शुरू कर दिए हैं। और मैं डर है मुझे ये कि इनमें भी शिद्दत आएगी, और ये मज़ीद जो है ये हमले पाकिस्तान के इलाके के ऊपर आएंगे, और इससे पाकिस्तान की जो सलामती है और इस्तेहकाम है उसको बड़ा नुकसान पहुंच सकता है। अच्छा, ये साथ साथ और मेमो वाला मामला यकीनी तौर पर एक और बड़ा अहम मामला है, जो कि अब तो जाहिर है कि कल वज़ीर आज़म भी सुप्रीम कोर्ट में पेश हो रहे हैं NRO अमल दरामद केस के हवाले से। लेकिन जो दूसरा बड़ा मामला है जो हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा मसला है, वो है मेमो का मामला। क्योंकि अभी भी आपसे कुछ देर पहले रहमान मलिक ने कहा है कि मंसूर एजाज के पास अभी तक कोई वीज़ा नहीं है। ये मेमो का जो मामला है ये भी बड़ा संगीन मामला है हुकूमत के लिए। जी बिल्कुल, ये भी बड़ा संगीन मामला है, और हुकूमत अगर ये कहती है कि वो इसमें मुलव्विज़ नहीं है, और ना जो हमारे सफ़ीर थे अमेरिका में वो मुलव्विज़ हैं, तो मुझे समझ नहीं आती कि वो आसानी क्यों नहीं पैदा कर रहे इस मामले में, ताकि ये मंतकी इल्ज़ाम तक पहुंच सके। क्योंकि जिसने भी ये मेमो लिखा है, अगर ये पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है और इसमें पाकिस्तानी कोई मुलव्विज़ नहीं है, तो हमें तो बड़ी खुशी होनी चाहिए, हुकूमत को भी खुशी होनी चाहिए, बाकी पाकिस्तानी कौम को भी खुशी होगी कि कम से कम पाकिस्तान में ऐसा कोई आदमी नहीं है जो अपने मफादात के खिलाफ खुद एक गैर मुल्की ताकत को बुला रहा है, और वो उसको पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज और उसकी जो बाकी पॉलिसियाँ हैं, सिक्योरिटी पॉलिसीज़ हैं, उनको ख़त्म किया जाए। तो अगर ये अमेरिका की साजिश है तो फिर भी हमें इसकी तह तक तो पहुंचना चाहिए कि ये अमेरिका ने और मंसूर एजाज ने मिलकर कोई साजिश की है कि ताकि पाकिस्तान को अदम इस्तेहकाम से सामना करना पड़े। तो ये भी मेरे ख्याल में इस वक्त मुझे तो ये लग रहा है कि आर्मी चीफ का और जो इंटेलिजेंस के सरबराह हैं उन्होंने जो कहा है कि ये मौजूद तो है, और ऐसे शवाहिद भी मिले हैं कि उसमें पाकिस्तानी सफ़ीर जो है मुलव्विज़ है, और अभी ये कमीशन का काम है कि इस बात की तह तक पहुंचे। तो मेरे ख्याल में इसमें भी सियासी क़यादत हमारी जो है इस मामले के ऊपर बहुत ही कमज़ोर है, और अगर ये हुआ है पाकिस्तान के खिलाफ तो ये बड़ा संगीन जुर्म है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साद साहब आपका। ब्रिगेडियर साद का कहना था कि बैरूनी इस्तेहकाम अगर हासिल करना है और बैरूनी क़ुव्वतों को यानी कि दुनिया को अगर मजबूत पैगाम देना है तो उसके लिए हमें अंदरूनी मसाइल पर भी फौरी तौर पर काबू पाना होगा।
अंदरूनी मसाइल की अगर हम बात करें तो हम देख रहे हैं कि बदतरीन लोड शेडिंग है, सुई गैस की लोड शेडिंग है, और इस गैस की लोड शेडिंग की वजह से फैसलाबाद की इंडस्ट्री को 28 रोज गुजर चुके हैं, वो बंद है, उसका कोई पुरसाने हाल नहीं है। मजबूरी तौर पर पंजाब की जो इंडस्ट्री है वो बिल्कुल मफलूज होकर रह गई है। लाखों की तादाद में जो मजदूर हैं वो भी बेरोजगार हो रहे हैं, और इसके साथ साथ जो टारगेट्स इस इंडस्ट्री को दिए गए थे वो टारगेट्स भी पूरे नहीं हो पा रहे। असल में सूरत हाल है क्या, और जो ताजर नुमाइंदे हैं, फैसलाबाद के नुमाइंदे हैं, पंजाब के नुमाइंदे हैं, वो क्या इस हवाले से सोचते हैं, इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है लाहौर से लाहौर चैम्बर के सदर इरफान कैसर शेख ने। बहुत बहुत शुक्रिया इरफान साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं। और फैसलाबाद से हमें ज्वाइन कर रहे हैं दुनिया न्यूज़ के नुमाइंदे महिउद्दीन। बहुत शुक्रिया महिउद्दीन, आपका भी। महिउद्दीन, सबसे पहले तो आप फरमाइएगा कि फैसलाबाद की जो सनतें हैं वो तकरीबन 28 रोज गुजर चुके हैं, बंद हैं, क्या सूरत हाल है वहां पर? बिल्कुल जो है सब ऐसी ही सूरत हाल है, और ये तारीख का जो बदतरीन गैस बहरान है, इसमें गैस लोड शेडिंग को हुकूमत ने ना गैस लोड मैनेजमेंट का नाम दिया, और इसको हफ्ते में 3 दिन 3.5 दिन बंद करने का सिलसिला शुरू किया गया था। लेकिन 25 दिसंबर से फैसलाबाद की जो तमाम टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, सोप इंडस्ट्री है, और फाउंड्री के यूनिट्स हैं जिसमें ज़राई आलात बनाने वाले अदारे हैं, तमाम यूनिट जो तकरीबन 500 के करीब ये फैक्ट्रियां बनती है छोटी बड़ी, तमाम बंद पड़ी है। और हुकूमत का जो सबसे ज्यादा नाअहली इदारों की कही जा सकती है वो ये है कि 2 हफ्ते कबल ये लाहौर में भी अपने बात की, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, इनकी मौजूदगी में ऐलान किया गया था कि हफ्ते में 2 दिन गैस बहाल कर दी जाएगी। यानी पंजाब के सनतकार या फैसलाबाद के सनतकार इस बात पे राजी हो गए थे कि 5 दिन अगर गैस बंद भी है तो वो इस बहरान के लिए, इसको बर्दाश्त करने के लिए तैयार है। हफ्ते में 2 दिन ही गैस दे दी जाए, लेकिन 2 हफ्ते गुजरने के बाद भी तमाम इंडस्ट्री को अभी तक बंद किया गया है। सबसे अहम बात फैसलाबाद के जो मजदूर हैं, क्योंकि फैसलाबाद का हर शख्स जो है वो बिल वास्ता या बिला वास्ता टैक्स से वाबस्ता है। जब ऐसा अगर फैसलाबाद की फैक्ट्री बंद होती है तो सिर्फ मजदूर ही बेरोजगार नहीं होता, जो रेडी लगा रहा है, शख्स फ्रूट बेच रहा है, वो भी मुतासिर होता है। चूंकि फैक्ट्री की नहीं चलेगी तो मालिक के पास पैसा नहीं आएगा, मजदूर के पास दिहाड़ी नहीं आएगी। ठीक है इरफान साहब आपकी तरफ आएंगे। इरफान साहब आप फरमाइएगा कि आपकी बात हुई हुकाम से, कोई तवज्जो इस तरफ दे रहे हैं या फिर दीगर मसाइल में उलझे हुए हैं और इस जानिब कोई तवज्जो ही नहीं है? देखिए जी, हमें तो यही लग रहा है, जिस तरह जावेद साहब इन्होंने भी बताया फैसलाबाद से, आज 25वां दिन है और इन पूरे पंजाब की सनतों को गैस की बंदिश जो है वो हो चुकी है कंटिन्यूस। मतलब देयर इज नो बीच में एक दिन का भी जो ऐसा नहीं आया कि हमें कोई गैस मिली हो। 25 दिसंबर को एक नोटिफिकेशन आया सुई नॉर्दर्न की तरफ से, और उसमें उन्होंने कहा कि जी ये गैस की जो है सस्पेंशन का ऑर्डर है अनटिल द फर्दर ऑर्डर्स या इनडेफिनेट पीरियड ऑफ टाइम। अब इसमें गुजारिश ये है कि ठीक है, हम समझते हैं कि ये शॉर्टेज है गैस की, लेकिन अगर आप पिछले साल जनवरी में देखें तो पूरे पंजाब की सनतों को 16 दिन गैस जो है वो मिली थी, और उससे पिछले साल पे अगर जाएं तो 22 दिन गैस मिली थी। और इस दफा तो जिस तरह मैंने बताया कि 25 दिसंबर से लेकर अब तक आज कोई 25वां दिन है, लेकिन इसमें हमारे कई मुज़ाकरात हुए, कई दौर हुए, और मैंने आपके प्रोग्राम में ये 10 दिन पहले भी कहा, पूरे पंजाब की चैम्बर्स के हमने सदूर को लाहौर चैम्बर में इकट्ठा किया आज से कोई 13-14 दिन पहले, 2 हफ्ते पहले। उसमें हमने एक मुश्तरका अलामिया जारी किया और हमने कहा कि जी जो भी शॉर्टेज है, ठीक है, अगर पंजाब बड़ा भाई है या बड़ा सूबा है तो लेकिन कम अज कम ये पूरे मुल्क में यकसा तौर पर डिस्ट्रीब्यूट होनी चाहिए। कम अज कम शॉर्टेज भी आज ये वाहिद जो मिसाल है पूरी दुनिया में। जावेद साहब, मैं आपके फोरम से कह रहा हूं कि हम तो आज से 4 साल पहले तक ये चीखते थे, चिल्लाते थे कि खुदारा जो हमारे सार्क में, जो इंडिया में, बांग्लादेश में, श्रीलंका में जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है हमें वही दें, वहां पे जो मार्कअप है हमें वही प्रोवाइड करें इन ऑर्डर टू एनहांस दी एक्सपोर्ट्स। लेकिन आज हमें दुख के साथ ये कहना पड़ता है कि विद इन द कंट्री जो है कंपटीशन हो गया है। आज एक सूबा दूसरे सूबे को compete नहीं कर सकता बिकॉज कि वहां पे गैस नहीं है। एक सूबे में कंटिन्यूस मिल रही है, अच्छा, एक सूबे में बिल्कुल नहीं मिल रही है। अच्छा, अब इसमें हो क्या रहा है, देखिए अपने मुल्क के अंदर हम compete नहीं कर पा रहे, तो जो हमारे एक्सपोर्ट ऑर्डर्स हैं हम उनको क्या करेंगे पूरा कर पाएंगे, इस पे हम बात करते हैं। लेकिन एक ब्रेक का वक्त हो गया है, एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद आपसे गुफ्तगू जारी रखते हैं और इस मरहले पे महिउद्दीन का शुक्रिया अदा करते हैं। प्रोग्राम
پروگرام نیوز واچ میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. گیس کے بحران کے حوالے سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. عرفان قیصر شیخ ہمارے ساتھ لاہور سے موجود ہیں. عرفان صاحب، آپ کا نقطہ نظر کیا ہے کہ کوئی گیس لوڈ مینجمنٹ کا کوئی اکراس دا بورڈ کوئی فارمولا نہیں ہے جو اپلائی ہو رہا یا معاملہ کیا ہے؟ دیکھیے جی، کوئی فارمولا نہیں ہے اور یہی ہمیں بھی سمجھ نہیں آ رہی. میں آپ کے پروگرام کے وجہ سے بھی، جس طرح میں آپ کو گزارش کر رہا تھا بریک سے پہلے، کہ ہم نے پورے پنجاب کی فرسٹ ٹائم جو ہے یہاں لاہور چیمبر نے ایک کانفرنس بلائی. تمام صدور نے پورے پنجاب کے جو چیمبرز کے، انہوں نے اس میں شرکت کی. آج سے کوئی 2 ہفتے پہلے ہم نے ایک مشترکہ اعلامیہ دیا اور فرسٹ ٹائم ہسٹری میں سارے صدور نے مل کے ہم نے ایک دن مکمل دھرنا دیا. ہم نے جا کے مال روڈ بلاک کیا. ہم صنعتکار جو ہیں اب روڈوں پہ بیٹھ گئے اور پورا دن دھرنے دیے. ہم نے پھر ہمارے ساتھ مذاکرات ہوئے. گورنر صاحب نے ہمیں بلایا. اس سے ایک دن پہلے ڈاکٹر عاصم صاحب جو منسٹر انہوں نے بلایا. سب نے یقین دہانیاں، ہمیں تسلیاں کہ نہیں جی آج سے 3 دن بعد سے شروع ہو جائے گی، ہفتے میں کم از کم 2 دن دیں گے، 4 دن بعد سے ہو جائے گی. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ کوئی کسی کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، کوئی پرواہ نہیں ہے. پورا پنجاب بند ہے، پورے پنجاب کی صنعتیں بند ہے. 40 لاکھ جاوید صاحب مزدور جو ہے وہ منسلک ہے. ڈیلی ویجر جو ہے وہ منسلک ہے پنجاب کی صنعتوں کے ساتھ. اور 40 لاکھ جو لوگ بے روزگار ہو گئے. جو ڈیلی ویجر دیکھیں، میں اگر چھوٹا صنعتکار بھی ہوں یا بڑا صنعتکار بھی ہوں، اگر مجھے تو ڈیلی ویجر کی تب ریکوائرمنٹ ہوگی یا ضرورت پڑے گی جب میری مل یا فیکٹری چلے گی. وہ نہیں چلے گی، میں اس کو بولوں گا جی کل ضرورت نہیں ہے. تو 40 لاکھ خاندان جو ہیں وہ روڈوں پہ آ گئے، ان کے چولہے بند ہو گئے. لیکن کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے، کسی کے کوئی کان میں جوں تک نہیں رہیں گی. کوئی یہ نہیں کہ نہیں جی ایک صوبہ مکمل چل رہا ہے، ایک صوبہ مکمل بند ہے. یہ تو میں اس طرح کہا کہ پوری دنیا میں نے کہیں یہ مثال نہیں دیکھی کہ ملک کے اندر 2 صوبے ہیں، ایک مکمل بند ہے، ایک مکمل چل رہا ہے. کوئی بیچ کی لائن نہیں ہے، کوئی فارمولا نہیں ہے. اچھا 1.5 کروڑ لوگ جو ہیں وہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہیں. ان کی جو جابز ہیں وہ پنجاب کی انڈسٹری سے ریلیٹڈ ہیں، وہ افیکٹ ہو گئی ہیں. فرسٹ ٹائم میں نے دیکھا کہ صنعتکار جو ہے ان کے پاس تنخواہیں دینے کے پیسے نہیں ہیں. وہ لوگ وہ ڈھونڈ رہے ہیں اور بینک والے ان کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. وہ اپنے آپ کو چھپاتے پھر رہے ہیں. آپ ایک چھوٹی سی آپ کو میں سوال پوچھتا ہوں، آپ خود اگر سمجھ لیں کہ جو پاکستان میں بینک کا مارک اپ ہے جو دنیا کا ون آف دی آل ٹائم ہائیسٹ، اور پورے ہمارے خطے میں وی آر دی ہائیسٹ، جو کیا 16% کی سطح پہ ہے. آج انڈیا میں 10-10.5% ہے، بنگلہ دیش میں 10.5-11% ہے اور سری لنکا میں 10% ہے. ہم 16% مارک اپ جو ہے وہ 365 دن کا بینک لیتا ہے. وہ سنڈے کے دن بھی لیتا ہے، وہ عید کے دن بھی لیتا ہے، وہ بقرہ عید کے دن بھی لیتا ہے. اور ہمیں اگر 200 دن جو ہے گیس ملے گی، پچھلے پورے سال 170 دن گیس نہیں ملی. جو انڈسٹریاں بیس ہیں گیس پہ اور ان کو اگر 170 دن نہیں ملے گی، وہ 200 دن کا اگر آپ مارک اپ، وہ 200 دن فیکٹری چلا کے 365 دن کا مارک اپ دیں گے، اس کا مطلب ہے وہ 27% مارک اپ دے رہے ہیں. دنیا کی کسی کتاب میں فارمولے میں یہ نہیں ہے کہ وہ برداشت کر سکے یا انڈسٹری چلا سکے. میں نے کہا کہ دنیا میں کہیں یہ سسٹم نہیں ہے کہ ایک صوبہ مکمل بند ہے اور یہ جو مارک اپ کا ایشو ہے یہ کہاں سے برداشت کر سکیں گے. اور مجھے کل اس کا مطلب یہ ہوا شیخ صاحب کہ ایک تو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بھی بڑھا اور ڈبل ہو گیا نا، لا اینڈ آرڈر کی بھی صورتحال پیدا ہو رہی ہے، کیونکہ فیصل آباد سے ہمیں یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہاں اغوا برائے تاوان کی بھی بڑی وارداتیں ہو رہی ہیں. ڈیفینیٹلی اغوا برائے تاوان، لا اینڈ آرڈر سب ہوں گے شروع، کیونکہ جب 40 لاکھ مزدور جو سڑکوں پہ آ گیا، 40 لاکھ خاندان ہٹ ہو گیا، ان کے چولہے بند ہو گئے، وہ ان کو کہاں سے کھپائیں گے. پاکستان میں اگر آپ دیکھیں تو سالانہ جو ہے وہ 4 ملین، ہر سال 40 لاکھ نئے لوگ آ رہے ہیں جو جابز کے لیے. اور یہ تو میں 40 لاکھ ان کی بات کر رہا ہوں جو روزانہ کی اجرت پہ کام کرتے ہیں، جو مزدور طبقہ ہے. اور جو ڈیلی جو پرماننٹ جو مزدور جو پرماننٹ امپلائیز ہیں وہ 1.5 کروڑ لوگ ہیں. اچھا کل مجھے فون آیا وائس آف امریکہ سے، انہوں نے کہا جی ہمارا اندازہ یہ ہے کہ جو 24 دن صنعتیں بند ہو گئی، پنجاب کی 100 ارب روپے کا نقصان ہو گیا پنجاب کو. میں نے کہا جی 100 ارب تو آپ وہ گنتے ہو، یہ جو فیکٹریاں بند ہو گئی، پروڈکشن کرٹیل ہو گئی، آپ تو وہ نقصان ہی نہیں گن رہے. جو 40 لاکھ جو لوگ سڑکوں پہ آ گئے اس کا لا اینڈ آرڈر کا کیا ہوگا. بربادی ہے. تو کہیں سے کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا ہے. اچھا اب حد یہ ہے اور ظلم یہ ہے اور اس میں المیہ یہ ہے کہ کوئی بھی اب بھی جو ہے ہمیں کوئی کنفرم ڈیٹ نہیں دی جا رہی. کبھی کوئی کہتا ہے فرسٹ ویک فیبرری سے سٹارٹ ہو جائے گی گیس، کوئی کہتا ہے سیکنڈ ویک. وہ موسم بہتر ہوگا. اب ہمیں گیس جو ہے وہ موسم کے حساب سے دی جا رہی ہے کہ موسم بہتر ہوگا، آج بارش نہیں ہوگی، آج ایک دن مل جائے گی. آج تو یہ تو کبھی میں نے اس طرح کہا لاسٹ ایئر بھی یہی موسم تھا. ہمیں 16 دن جنوری میں گیس ملی تھی، اس سے پچھلے سال جنوری میں 22 دن ملی تھی. اب خدارہ کم از کم ہماری ان سے گزارش ہے گورنمنٹ سے کہ ہمیں کم از کم 8-10 دن تو جنوری میں آپ دیتے، کوئی کچھ تو چلانے جو کہ ہم لوگ بنتے. لیکن آپ نے تو زیرو کر کے آپ نے تو مکمل تباہی کر دی. آپ نے تو کوئی جس کو کہتے ہیں نا کہ آسرا ہی نہیں بچایا کہ
کہ کیا کریں گے صنعتکار. اور یہ فرسٹ ٹائم میں نے جاوید صاحب آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یقین کریں کہ مجھے لوگ صنعتکار میرے کو ڈھونڈ رہے, کہتے ہیں خدا را ہماری مل جو ہے کسی کے حوالے کر دو, کیونکہ نہ اب یہ. اور اچھا, اور بجلی کا حال یہ آپ کے سامنے, ہر 1 گھنٹے بعد 1 گھنٹہ لوڈ شیڈنگ, 12 گھنٹے بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. نہ کوئی بجلی پہ چلا سک رہا ہے نہ گیس پہ چلا سک رہا ہے. اور جو 12 گھنٹے ہر 1 گھنٹے کے بعد 1 گھنٹہ ہو رہی ہے, کم از کم وہ بھی کنٹینیوس کسی کو ملے تو وہ فیکٹری چلا سکے. یہ جو حالات ہے, یقین کریں میں نے تو زندگی میں کبھی ایسے جو کرائسس والے یا الارمنگ سچویشن نہیں دیکھی. لیکن حد یہ ہے کہ لوگ جو گورنمنٹ ہے ان کو اپنی صرف سیاست پہ ہی جو ہے سارا دن گفتگو جو ہے وہ ہو رہی ہے کہ آج جو ہے اس کا کیا کرنا ہے, کیا نہیں ہو رہا, ٹائم پورا کرنا ہے, الیکشن کب کرنے. ارے خدا را, یہ جو انڈسٹری بند ہو گئی, جس طرح میں نے کہا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن, کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں, کون سمجھے گا. اور یہ واقعی ہم تو, میں نے سنا آپ نے بھی کہا کہ ہم انٹرنیشنل دنیا سے یا مارکیٹوں سے کیا کمپیٹ کریں گے, ہم تو اپنے ملک سے ہی کمپیٹ نہیں کر سک رہے. تو یہ سچویشن جو ہے نا, بہت بہت شکریہ عرفان قیصر شیخ ہمارے ساتھ موجود تھے. اور بڑی ایک بھیانک پکچر آپ دیکھ رہے ہیں, بھیانک تصویر دیکھ رہے ہیں, گیس کا بدترین بحران ہے. اس کے ساتھ ساتھ تازہ ترین خبر میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ سینٹ کا اجلاس اس وقت جاری ہے, اور سینٹ میں جو اہم رہنما ہیں, اس سے پہلے وزیر داخلہ رحمان ملک بھی کہہ چکے ہیں کہ سابق صدر پرویز مشرف کو پاکستان پہنچتے ہی گرفتار کر دیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ رضا ربانی کی جانب سے بھی ان کے خلاف سخت الفاظ اور ان کے خلاف کارروائی کا مطالبہ سامنے آیا ہے. JUI فیک رہنما عبدالغفور حیدری کی جانب سے بھی ان کے خلاف کارروائی کا مطالبہ آیا ہے. سلیم سیف اللہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سابق صدر پرویز مشرف کے خلاف کارروائی کی جائے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا تھا کہ گزشتہ روز آل پاکستان مسلم لیگ کے اہم ترین رہنما اور دیرینہ ساتھی پرویز مشرف کے فواد چودھری نے بھی آل پاکستان مسلم لیگ چھوڑنے کا اعلان کر دیا. یاد رہے کہ پرویز مشرف 27 یا 30 جنوری کو پاکستان آمد کا اعلان کر چکے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ انہوں نے دوبارہ سے اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنا شروع کر دیا ہے. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. اگر آپ کو کوئی فیڈ بیک دینا ہے, کوئی رائے دینی ہے تو ہمیں لکھیے. ہمارا ای میل ایڈریس ہے nwo@duniatv.tv. پروگرام نیوز واچ سے جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.